بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز والدين، عزیز طلباء اور طالبات، اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم، سورہ یوسف 6 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں. اب ہم سورہ یوسف کا رکوع نمبر 7 شروع کر رہے ہیں. آئیے آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیں. یہاں سے سورہ یوسف کا رکوع نمبر 7 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال الملك ائتوني به. وقال الملك ائتوني به. جب وقف کریں گے ان رکنا ہو تو بھی کی بجائے بھی ایسے پڑھیں گے. فلما جاءهم رسول یہاں پہ ہاتھ اوپر پیش ہے. جاءهم رسول فلما جاءهم رسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعنا. قاف کو طوا کے ساتھ ملا کر سختی سے پڑھیں گے. قطعنا
أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن قال ما خطبكن إذ راوتن إذ راوتن يوسف يوسف عن نفسه يوسف عن نفسه عن نفسه قلنا حاشا لله قلنا حاشا لله ما علمنا عليه ما علمنا عليه من سوء من سوء قالت امرأة العزيز الآن قالت امرأة تاكو ميم کے ساتھ ملائیں گے قالت امرأة اس تا کو لام کے ساتھ ملائیں گے قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق حصحص الحق اب یہاں پہ لفظ حق ہے وقف کریں گے تو اس کو حق یعنی کاف کو ساکن کر دیں گے حص حص الحق انا راودته انا راودته عن نفسه أنا راودته یہ لفظ دیکھیں را الف زبر را واو کو تا کے ساتھ ملانا ہے توڑ کرتے وقت دال کا نام لیں گے لیکن جب اکٹھا پڑھیں گے پھر دال کو نہیں پڑھیں گے بلکہ تا کو پڑھیں گے واو دال تا زبدت تا پیشتو انا راوتو یعنی اس دال کو ہم
دال ساکن ہے اس کو چھوڑ دیں گے کیونکہ ہم یہ قاعدہ قانون پہلے پڑھ چکے ہیں کہ پہلا حرف ساکن ہو سوری پہلا حرف متحرک ہو دوسرا حرف ساکن ہو تیسرا مشدد ہو تو ساکن حرف کو چھوڑ دیا جاتا ہے یہ قانون ہم نے پہلے پڑھ لیا ہے انا واوتوه یہاں پر بھی یہی قانون لگے گا یعنی اس نون کو چھوڑ دیں گے اور عین کو نون مشدد کے ساتھ ملا کر غنہ کریں گے عن نفسه عن نفسه وإنه وإنه لمن الصادقين لمن الصادقين ذلك ذلك ليعلم ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب بالغيب وأن الله وأن الله لا يهدي لا يهدي كيد كيد الخائنين وأن الله لا يهدي كيد الخائنين سامعین محترم سورہ یوسف کا رکوع نمبر 7 جو ہم نے شروع کیا ہوا ہے اس کا ایک حصہ پارہ نمبر 12 کے آخر میں ہے یعنی یہ جو یہاں تک ہم نے پڑھ لیا ہے اور رکوع نمبر 7 کا بقیہ حصہ پارہ نمبر 13 کے شروع میں ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے 12 سپارے مکمل ہو چکے ہیں اب ہم پارہ نمبر 13 شروع کر رہے ہیں اگلے سبق میں اور رکوع نمبر 7 کا بقیہ حصہ پڑھیں گے اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة، ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.